بسم الله الرحمن الرحيم. حافظ ابو العباس سراج خراسانی رحمت اللہ علیہ بڑی شان کے محدث تھے. ان کو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑی والہانہ محبت تھی. انہوں نے ایک خواب دیکھا تھا کہ آسمان میں ایک سیڑھی لگی ہے اور میں 99 سیڑھیوں پر چڑھ گیا تھا. تمام معبرین نے اس خواب کی تعبیر دی کہ تمہاری عمر 99 برس کی ہوگی. چنانچہ انہوں نے 99 برس کی عمر پائی. ابو الولید حسان فقیح کا بیان ہے کہ ایک دن میں نے ان سے پوچھا کہ آپ نے بغداد کی سکونت کیوں چھوڑ دی، تو انہوں نے فرمایا کہ میرے بھائی بغداد میں 50 برس تک رہے، مگر جب ان کا انتقال ہوا اور جنازہ نکلا تو محلے میں کسی نے پوچھا کہ یہ کس کی میت ہے، تو ایک شخص نے کہا کہ ایک پردیسی مر گیا ہے. یہ سن کر میں نے ان للہ و ان الیہ راجعون پڑھا کہ افسوس، 50 برس بغداد کی سکونت اور علم و تجارت میں شہرت کے باوجود یہ کہا جا رہا ہے کہ ایک پردیسی مر گیا ہے. یہ جملہ سن کر مجھے بغداد والوں سے ایسی نفرت پیدا ہو گئی کہ میں نے ہمیشہ کے لیے بغداد کو خیر بات کہہ کر سکونت ترک کر دی. ربیع الآخر 313 ہجری میں آپ نے دنیا سے رحلت فرمائی.